ناظرین واقعہ کے آگے ناظرین ورلڈ بینک طرفہ بورڈ متاثر لائے 500 ملین ڈالرز لون ڈیڑھ سو اعلان کیا ویو ہے. کراچی میں وڑے وزیر مادلی شاہ سا ورلڈ بینک سے اکٹھی رکنی وفد ملاقات کئی. وفد نے ورلڈ بینک سے مختلف سیکٹر سے سربراہان شرکت کئی. ترجمان موسم ورلڈ بینک طرفہ بورڈ متاثر لائے 500 ملین ڈالرز لون ڈیڑھ سو اعلان کیا ویو ہے. چاہیوں تھا تو جلد کا جلد گھرن کی اداوت شروع کئی ونے. وڑے وزیر مادلی شاہ جو چوڑا ہے بریکنگ نیوز اواز سے شیئر کریں پیا. ورلڈ بینک طرفا بورڈ متاثر لائے 500 ملین ڈالرز لون ڈیڑھ سو اعلان کیا ویو ہے. کراچی میں وڑے وزیر مادلی شاہ سے ورلڈ بینک سے اکٹھی رکنی وفد ملاقات کئی. وفد میں ورلڈ بینک سے مختلف سیکٹر کے سربراہان شرکت کئی. ترجمان موسر ورلڈ بینک طرفا بورڈ متاثر لائے 500 ملین ڈالرز لون ڈیڑھ سو اعلان کیا ویو ہے. وڑے وزیر چھو تو چاہیوں تھا تو جلد کا جلد گھرن کی اداوت شروع کئی ونے. خبر اواز سے شیئر کریں پیا. ورلڈ بینک طرفا بورڈ متاثر لائے 500 ملین ڈالرز لون ڈیڑھ سو اعلان کیا ویو ہے. خبر اواز شیئر کریں پیا. ورلڈ بینک طرفا بورڈ متاثر لائے 500 ملین ڈالرز لون ڈیڑھ سو اعلان کیا ہوا ہے. کراچی میں وڑے وزیر مادلی شاہ سے ورلڈ بینک سے اکٹھی رکنی وفد ملاقات کئی. وفد میں خبر اواز شیئر کریں پیا. ورلڈ بینک طرفا بورڈ متاثر لائے 500 ملین ڈالرز لون ڈیڑھ سو اعلان کیا ویو ہے.